बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी होस्ट मोहसिना बतूल और मैं सभी सुनने वालों को अपने चैनल अंधेरी रात और वो में वेलकम करती हूँ। लिसनर्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही खौफनाक हॉरर स्टोरीज़ लेके आई हूँ। अगर आपको मेरी स्टोरीज़ पसंद आएँ तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। लिसनर्स, अगर आप भी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं मेरे साथ तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं या मेरे फेसबुक अकाउंट मोहसिना बतूल के नाम से है, आप उस पर स्टोरी। लिसनर्स, हम बढ़ते हैं अपनी सच्ची खौफनाक कहानियों की जानिब। आज की पहली खौफनाक कहानी जो मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, ये कहानी मेरी फूफो की बेटी है जो कि इस्लामाबाद की रिहायशी हैं। कुछ दिन पहले हम लोग शादी पर गए हुए थे। फंक्शन वगैरह अटेंड करने के बाद हम सब बैठे हुए जिन्नात की बातें कर रहे थे, तो उन्होंने हमारे साथ अपने इस्लामाबाद वाले घर की स्टोरी शेयर की। उन्होंने कहा कि हमारे घर में भी हमें काफ़ी दफ़ा कुछ आवाज़ें सुनाई दी हैं। मेरी कज़न कहती हैं कि मेरे हस्बैंड लेट नाइट घर आते हैं, वो अपने फ्रेंड्स के साथ काफ़ी देर तक बाहर रहते हैं। तो एक दफ़ा सर्दियों के दिन थे, मैं अपनी बेटी और बेटे के साथ रूम में लाइट ऑफ करके लेटी हुई थी। मेरे दोनों बेटा और बेटी टीवी पर कार्टून्स देख रहे थे और मैं सेल फ़ोन यूज़ कर रही थी। इतने में हमें आवाज़ आई। देर काफ़ी हो चुकी थी, तकरीबन रात के 3 का वक्त था। हमें आवाज़ आई जैसे वॉशरूम में कोई नहा रहा हो। हमें हमारे वॉशरूम के शॉवर खुलने की आवाज़ आई। पहले तो काफ़ी देर मैं उस आवाज़ को नोट करती रही। मैंने फ़ौरन से अपने बेटी को हिलाया, अपने बेटे को कहा कि जाओ वॉशरूम में देख के आओ कौन है। काफ़ी देर से शॉवर खुला हुआ है, जैसे कोई नहा रहा है। मेरी कज़न की ननंद वो नीचे वाले पोर्शन में अपने भाई के साथ होती हैं, लेकिन वो भी उस वक्त ऊपर नहीं थी। घर पे उनके हस्बैंड भी मौजूद नहीं थे। घर में 3 ही लोग थे जो उस टाइम रूम में अपने कामों में मसरूफ़ थे। उन तीनों के अलावा उनके रूम में और कोई भी नहीं था। मेरी कज़न ने कहा कि कुमैल बेटा जाओ देखिए वॉशरूम में कौन है, काफ़ी देर से शॉवर ऑन हुआ है। वो कहती हैं कि मैंने अपने बेटे को और बेटी को भेजा वॉशरूम में देख के आओ कौन है। वो दोनों काफ़ी डरते हुए वॉशरूम की तरफ गए। उन्होंने वॉशरूम की लाइट ऑन करके जैसे ही वॉशरूम का दरवाज़ा खोल कर देखा तो वहाँ पर कोई भी नहीं था और वॉशरूम का फ़र्श भी बिल्कुल सूखा पड़ा हुआ था। मेरी कज़न कहती है कि उन्होंने आकर मुझे बताया तो मैं बहुत खौफज़दा हो गई, क्योंकि उनको काफ़ी देर से पानी के गिरने की आवाज़ आ रही थी, जैसे बाकायदा कोई शॉवर से नहाता है। ये पहली फियर मोमेंट जो उनके साथ हुई थी। दूसरी दफ़ा वो कहती हैं कि हम लोग घर पे नहीं थे। मेरे हस्बैंड के पास एक रेल गिटार पड़ा हुआ है जो उन्होंने अपने शौक़ के लिए रखा हुआ है। वो अपने जब मूड में हो तब बजाते हैं। उनके हस्बैंड का गिटार उनके बेटे ने तोड़ दिए थे, उनकी सारी वायर्स टूटी हुई थी। मेरी कज़न कहती है कि उन दिनों में हम लोग अपनी अम्मी के घर चले गए मायके में रहने। नीचे वाले पोर्शन में जस्ट मेरी नन और मेरा जेठ था और उनकी दोनों बच्चियां थी। इतने में रात के टाइम मुझे कॉल आई मेरी नन की। जब मैंने उठाई तो वो कहती हैं कि फूल तुम्हारे ऊपर वाले पोर्शन में कोई आया है। उन्होंने कहा नहीं, हमारे ऊपर वाले पोर्शन में तो कोई भी नहीं है, हमने अपने सारे दरवाज़े लॉक किए हुए हैं। वो कहती हैं कि तुम्हारे रूम से मुसलसल गिटार के बजने की आवाज़ें आ रही हैं। मेरी कज़न कहती है कि मैं बहुत हैरान हुई, क्योंकि गिटार मैं अपने रूम की कबर्ड में रख के गई थी, क्योंकि वो टूटा हुआ था और वो फारिग पड़ा हुआ था। मैंने अपने
روم کی کبرڈ میں گٹار رکھ دیا اور میں گھر لاک کر کے ہم لوگ کھاریاں آ گئے۔ جب انہوں نے مجھے یہ بات بتائی کہ تمہارے روم سے، جس روم میں خیام نے اپنا سارا سامان وغیرہ رکھا ہوا تھا، اس روم سے گٹار کے بجنے کی آوازیں آ رہی تھیں، جبکہ ان کے گٹار کی ساری وائرز ٹوٹی ہوئی تھیں۔ یہ بہت حیرت زدہ بات تھی کہ ٹوٹے ہوئے گٹار سے کوئی گٹار کیسے بجا سکتا ہے۔ ان کی نند نے جب اوپر آ کر دیکھا تو وہ کافی دیر کھڑی رہیں۔ کہتے جب میں اوپر آئی تو وہ آوازیں دوبارہ نہیں آ رہی تھیں۔ میں کافی دیر وہاں پر کھڑی رہی۔ میں نیچے آ کر اپنے روم میں دوبارہ لیٹ گئی۔ پھر سے مجھے وہی گٹار کی آوازیں ان کے روم سے آنے لگ گئی۔ پھر میری نند نے اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھا، آیت الکرسی وغیرہ کا ورد کرتے ہوئے وہ سو گئے۔ پھر اس دن کے بعد ہمیں یقین ہو گیا کہ ہمارے گھر میں واقعی کوئی غیر مرئی مخلوق تھی جو ہمیں اپنی موجودگی کا احساس دلاتی تھی۔ یہاں شفٹ ہونے سے پہلے بھی وہ جہاں پر رہتی تھی، وہ بیٹھے ٹاؤن کا ایک ایریا تھا، جوڈیشل کالونی، وہاں پر بھی ان کے ساتھ کافی پیرانارمل ایکٹیویٹیز ہوئیں۔ خیر وہ میں آپ سے اگلی کہانیوں میں شیئر کروں گی۔ لسنرز، جیسا کہ میں نے آپ سے پچھلی سٹوریز میں شیئر کیا تھا کہ اسلام آباد کے تقریباً ہر گھر میں غیر مرئی مخلوق کا بسیرا ہے، کیونکہ وہاں پر پہلے جنگلات ہوا کرتے تھے، پھر بعد میں وہاں پر آبادی ہوئی، وہاں پر کنسٹرکشن ہوئی، گھر بنے، مالز بنے، روڈز بنی، فلیٹس بنے، طرح طرح کی وہاں پر آبادی بڑھی، لیکن وہ چیزیں ابھی بھی اسلام آباد میں موجود ہیں۔ لسنرز، اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ہیں اپنی اگلی سچی خوفناک کہانی کی طرف، جو کہ آپ سے شیئر کریں گے سیف۔ ہم سنتے ہیں سیف کی کہانی انہی کی زبانی۔ السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں؟ اچھا ویورز، میں آپ سے ایک ہارر سٹوری شیئر کرتا ہوں۔ ایکچولی میرا دوست ہے، اس کا بھائی جو ہے پروفیشنل فوٹوگرافی کرتا ہے اور ویڈیوگرافی کرتا ہے، پروفیشنل، اس کو شوق ہے۔ تو اس کا شوق یہ ہے جتنی بھی ہسٹوریکل بلڈنگز ہیں وہاں پہ جا کے وہ فوٹوگرافی کرتا اور ویڈیوگرافی کرتا، ٹھیک ہے۔ تو وہ پیرانارمل ایکٹیویٹیز پہ بالکل یقین نہیں رکھتا تھا۔ تو اس کو کسی نے بتایا کہ یار ایک جگہ ہے پاکستان میں، کون سی جگہ ہے، وہاں پہ ایک پرانے زمانے کا ایک حویلی ہے، جو کہ ہندوؤں کے دور میں ایک بادشاہ تھا جو اپنے جب برصغیر ہوتا تھا تو وہ اپنے ملازموں پر بہت ظلم کرتا تھا، ان کے سر قلم کر دیتا تھا۔ تو وہ بڑی ڈینجرس پلیس ہے، تو مگر ہسٹوریکل ہے۔ تو اس کی دل میں تجسس آ گیا کہ میں وہاں جاؤں گا، وہاں فوٹوگرافی کروں گا، ہسٹوریکل جگہ ہے۔ تو اس نے کیا، وہ نکل گیا فوٹوگرافی کے لیے۔ جب وہاں پہنچا تو شام ہو چکی تھی، تو وہ وہاں پہ چلا گیا اندر، اکیلا تھا، چلا گیا اندر، ڈرا بالکل بھی نہیں، کیونکہ اس کو اس چیز پہ یقینی تھا کہ پیرانارمل ایکٹیویٹیز کوئی ہوتی ہیں، ٹھیک۔ تو بلا خوف بلا خطر وہ چلا گیا اندر اور اس نے ویڈیو بنانا شروع کر دیا۔ اچانک اس کو کوئی چیز نظر نہیں آئی اور دھکا لگا، وہ نیچے گر گیا اور کیمرہ بھی نیچے گر گیا اس کا۔ تو اس نے کیا کیا، اس نے دیکھا آگے پیچھے تو کوئی نظر نہیں آیا۔ اچانک کہتے ہیں کہ ایک کھوپڑی جو ہے وہ نظر آئی، صرف کھوپڑی، مطلب ایک انسان کا جو گلا ہوتا نا، وہ منہ اور گلا وہ نظر آیا صرف۔ اور اس نے کہا کہ
وہ حیران ہو گیا کہ یار بغیر جسم کے ایک شکل وہ کیسے ہوا میں آ سکتی ہے. مگر وہ اس کو یقین نہیں آیا. مگر اس نے دیکھا کہ وہ کھوپڑی کہہ رہی کہ یہاں سے نکل جاؤ ورنہ ہم تمہیں مار دیں گے. تو اس نے وہ کیمرہ وغیرہ سب کچھ ادھر چھوڑا اور وہ اس حویلی سے نکل کے چلا گیا. لسنرز، یہ تھے سیف جنہوں نے آپ کے ساتھ اسٹوری شیئر کی. سیف، آپ کا بہت شکریہ. لسنرز، آج کل کی جتنی بھی ینگ جنریشن ہے ان کو کافی شوق ہے فوٹوگرافی کرنے کا، لیکن وہ غیر مرئی مخلوق پر یقین نہیں رکھتے. جس طرح اس لڑکے کو یقین نہیں تھا، لیکن وہ پھر بھی اس حویلی میں فوٹو شوٹ کرنے کے لیے گیا، ویڈیو ریکارڈ کرنے کے لیے گیا. پھر جب اس کے ساتھ وہ واقعہ ہوا، اس کے بعد اس کو یقین آیا کہ واقعی یہاں پر اثرات ہیں. یہاں پر جو مشہور تھا کہ اس حویلی میں جنات کا اثر ہے، پھر جب جنات نے اپنا آپ ظاہر کیا اسے، وہ کیمراز وغیرہ چھوڑ کر وہاں سے بھاگ گیا. تب اسے یقین آ گیا تھا کہ دنیا میں واقعی جنات کا وجود ہے. لسنرز، ہمیں کبھی بھی اپنے شوق کے آگے کوئی خطرناک کام نہیں کرنا چاہیے. ہمیں اپنے شوق کو ایک حد تک رکھنا چاہیے. اگر ہمیں ناردرن ایریاز میں جا کر شوٹ کرنے کا شوق ہے یا کسی بھی ایسی جگہ پر جہاں پر جنات کا بسیرا ہو، ہمیں ایسی جگہ سے گریز کرنا چاہیے. وہاں پر جو جنات ہوتے ہیں، غیر مرئی مخلوق کا بسیرا ہوتا ہے، ہمیں ان کو تنگ نہیں کرنا چاہیے، ورنہ وہ ہمیں نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں. لسنرز، اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی. انشاءاللہ تعالیٰ اگلی سچی کہانیوں میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا. مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.